محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم آخری نبی، آپ کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے۔ دلیل یہ حدیث پر۔ وعن جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال انا محمد وانا احمد وانا الماحی الذي يمحى بي الكفر وانا الحاشر الذي يحشر الناس على عقبي وانا العاقب والعاقب ليس بعده نبی۔ رواہ مسلم فی کتاب الفضائل۔ امام مسلم اس حدیث پاک کو مسلم شریف میں کتاب الفضائل میں ایسے لائے۔ حضرت جبیر ابن مطعم فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا ایک نام محمد ہے، میرا ایک نام احمد ہے، اور میری ایک صفت ماہی ہے، اور آپ نے ماہی کی تفسیر فرمائی کہ میرے ذریعہ کفر مٹا دیا جائے گا، اور آپ نے اپنی ایک اور صفت بتائی کہ میں حاشر ہوں، حاشر معنی جمع کرنے والا، لوگوں کو میرے پیچھے میدان محشر میں جمع کیا جائے گا، اور آپ نے فرمایا میں عاقب ہوں، اور عاقب کی تفسیر آپ نے خود فرمائی والعاقب لیس بعدہ نبی۔ عاقب وہ ہوتا ہے جس کے بعد کوئی نبی نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب ہمارے نبی کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔